पंजाब असम्बली में बजट की तैयारी, बजट तैयार हुआ, फिर पंजाब की काबीना आई और अवैस लगारी साहब ने वो बजट प्रेजेंट करना। अब उन्होंने खुद तैयार किया या नहीं किया, ये भी एक सवाल है। यकीनन ब्यूरोक्रेसी ने किया होगा। पंजाब असम्बली में जितने सारे वाक़यात हुए, आईजी साहब पंजाब असम्बली में, चीफ सेक्रेटरी जो पुलिस उन्होंने भेज दी, चीफ सेक्रेटरी उन्हें भी आज तलब किया गया, लेकिन फिर मुआहिदा हो गया और अब मैं ख्याल तार साहब की वजह से रुका हुआ था। ये सारे मामलात क्या हैं पंजाब असम्बली के, और आपकी जो रिज़र्व सीट्स पे आना था वो लोग क्यों नहीं आ सके? देखिए, बड़ी सीधी सी बात है। जिस तरीके से यहाँ पर सब कुछ मैनेज करके, दस्ताने हाथों से उतार के, हर तरीके से एक बैरूनी साजिश के साथ इमरान खान की हुकूमत ख़त्म की गई, वो सबके सामने है। किसी को कुछ नहीं भूला। उस दिन रात को 10 बजे क्या हुआ, 11 बजे क्या हुआ, 12 बजे क्या हुआ, रात के 2 बजे क्या हुआ, वो सबको सब कुछ याद है और याद रहना है और तारीख़ में लिखा जाना है। और अगर कोई ये समझता है कि तारीख़ जो है वो बदली जा सकती है, तो यकीन करें नहीं बदली जा सकती। वक्ती तौर पर आप शायद ये समझते हैं कि आपने बहुत दुरुस्त किया, लेकिन जब तारीख बजट पास करने के लिए सिंपल मेजॉरिटी चाहिए जो या मेरी 186 चाहिए नंबर। लेकिन मुझे एक बात बताएं कि जिस नहज पे हम चले गए हैं, अभी कल ही आप देखें जिस तरीके से हिंदुस्तान के अंदर पुलिस जुल्म कर रही थी लोगों के ऊपर, मुसलमानों के ऊपर, तो उसकी तरदीद करने को इस पहली दफ़ा दिल नहीं कर रहा था, क्योंकि वही कुछ तो यहाँ हुआ। हमारे अपने इदारे जो हैं वो हमारे ऊपर आंसू गैस और लाठी चार्ज और औरतों को घरों से उठा रहे थे और दीवारें फलांगी जा रही थी, छोटे बच्चों को घरों से उठा रहे थे। तो पहली दफ़ा इन्होंने वही कर दिया यहाँ पर जो हिंदुस्तान उधर करता है। तो कोई तफरीक नहीं रहने दी कि अपने मुल्क के शहरियों को किस तरीके से ट्रीट करना है। तो बजट क्या भला है इनके सामने, जो मर्जी कर देंगे। बजट पास, बजट भागता हुआ पास होगा, बजट बां करेगा असम्बली के अंदर कि जनाब मैं पास हो गया, भले कोई भी ना हो असम्बली में। आपने हमजा शहबाज को वज़ीर आला नहीं बनते देखा, ना असम्बली का इजलास हो सका, पुलिस उसके ऊपर फ्लोर के ऊपर रही, लोगों को मारा गया, औरतों को मारा गया। एक बेचारी कोमे में रही हमारी मेंबर, अभी तक वो बोल नहीं सकती, सुन नहीं सकती, वो कितने दिन तक वो कोमे के अंदर रही। सब कुछ करके उसको धक्के से वज़ीर आला बनाया गया। चीफ सेक्रेटरी और जो आईजी हैं उनको मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ, उन बेचारों की क्या जरूरत है ये काम करने की। वो इस तरह के दोनों ऑफिसर ही नहीं हैं, दोनों शरीफ लोग हैं और उनकी जरूरत नहीं है। सिर्फ उनका कसूर ये कि वो जरूरत से ज्यादा शरीफ है। उन्हें खड़े होना चाहिए था, असूल पर, आइन पर, कानून पर उन्हें खड़े होना चाहिए था। उन्हें फोन आया, वो ढेर हो गए और उन्होंने फिर उसके बाद वो किया। मेरा तो ये मुतालबा होगा कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो जो अफसरान ने ये सब कुछ किया वो रिटायर्ड भी हों, उन्हें खींच के लाया जाए, कब्रों में हों तब भी उन्हें सजा दी जाए, ताकि उनकी अगली नस्लों को पता चले कि आपने टेलीफोनों के ऊपर ढेर नहीं होना, आपने लोगों की, औरतों की इज्जतें खराब नहीं करनी, कानून पे चलना है, इंसाफ पे चलना है। ये क्या तरीका हुआ? आप रिटायर्ड हों, जो कुछ मर्जी किया हो, उसके बाद घर चल जाएं। ये रीत बदलनी पड़ेगी इंशाअल्लाह ताला। अगर इमरान खान दोबारा आया तो ये रीत बदलेंगे। जो कुछ पाकिस्तान की आवाम के साथ किया गया वो किसी ने नहीं भूला। बार बार पूछा जाता है उस दिन आप वापस क्यों चले गए? आपने नहीं देखा कि लाहौर में क्या करवाया गया? पब्लिक को और पुलिस को आमने सामने लाके, पुलिस में भी एक शहादत हुई, पब्लिक में भी शहादतें हुई। यही काम चाहते थे। 245 के ऊपर यहां पर आर्मी बुलाई हुई थी, लोगों का गमो गुस्सा था। शाम को यहां पर लाखों लोगों ने दोबारा इकट्ठे होना था तो गोली चलनी थी। और इधर कई लोगों के सिक्योरिटी गार्ड थे जो ऑफिशियल वर्दी के अंदर सिक्योरिटी गार्ड थे। जब आपको गोली पड़ती है तो आप अपनी जान बचाते हैं, उस टाइम आप सही और गलत नहीं देखते। तो अगर इधर से गोली चलती और हमारी फौज पे गोली चलती तो यही तो चाहती थी बैरूनी साजिश, यहां पर क्योस होता। तो हमने एक स्टेप उसमें वाइज स्टेप लिया। हमने उस दिन कत्लो गारत रोकी, हमने अपनी आवाम और अपनी फौज का जो उस दिन तसादम होना था उसको रोका, और इमरान खान ने एक वाइज डिसीजन किया। मैं तो चीफ ऑफ स्टाफ आपको बता सकता हूं कि जब हम गुजर रहे थे यहां से सेंटोरस के पीछे से, हम उस तरफ से आ रहे थे पेशावर मोड़ से, मैंने उस टाइम खान साहब के लिए उनका बिस्तर तैयार करवाया, वो चीजें मंगवाई सारी, कंटेनर के साथ एक एक्स्ट्रा जनरेटर का इंतजाम करवाया। वो सब कुछ हो चुका था और हमने यहां रात रुकना था। फिर हमारी मीटिंग हुई और इस सारी चीजों के बारे में डिस्कशन हुई और पता चला कि यहां पर तो कत्लो गारत करवाने की जरूरत, और बहुत सारी ऐसी जगहों से अंदर से लोगों ने हमें इंफॉर्मेशन भेजी जो मुहिब्बे वतन लोग थे कि खुदारा ये फैसला चेंज कीजिए। एक पूरी साजिश कुक कर दी गई है पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी फौज को आमने सामने करने की। इमरान खान ने स्टेट्समैन शिप का मुजाहरा किया और उस दिन एक वाइज डिसीजन किया। इसका मतलब ये नहीं है कि इमरान खान किसी से डर गए हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो हक से पीछे हट जाएंगे। हम खड़े हैं, खड़े रहेंगे, डिफरेंट स्ट्रेटेजी के साथ आएंगे, इनको चैलेंज करेंगे। तब तक चैलेंज करेंगे जब तक हम इस इंपोर्टेड हुकूमत से जान नहीं छुड़ा लेते और इनके आलाकारों से जान नहीं छुड़ा लेते। ख्वाबा गुमन साहब, पंजाब असम्बली में जो बजट की तैयारी है, बजट की प्रेजेंटेशन, और फिर डॉक्टर शहबाज गिल साहब कह रहे हैं पास भी हो जाएगा, आईनी बहरान ख़त्म हो गया पंजाब में?
ارشد صاحب پچھلے 22-24 سال سے میں اور آپ اسلام آباد کے اندر موجود ہیں. اسلام آباد آپ کو پتہ بڑی لڑائیاں ہوئی ہیں پارلیمان کے اندر, ڈنڈے سوٹے بھی چل رہے ہیں, مکے بھی مارے گئے ایک دوسرے کو, لیکن کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ پولیس اندر گئی ہو. جس انداز سے پنجاب اسمبلی کے اندر اس دن ڈولفن فورس ہو, رائٹ پولیس ہو, اور جس کانوے جس طرح اندر انہوں نے انٹر کیے, مطلب میں نے اپنی سیاسی تاریخ, مطلب آپ ریسنٹ پولیٹیکل ہسٹری پوری دنیا کی اٹھا کے دیکھ لیں, کہیں ایسا نہیں ہوا. میرے خیال میں اسے جو ہے نا گندا مذاق, لیٹ می یوز دس ورڈ, ہو نہیں سکتا, بھیانک مذاق نہیں ہو سکتا کہ آپ نے اپنے ایوان کو, پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کے ایوان کو آپ نے بالکل مچھلی بازار کے اندر کنورٹ کر دیا. دیکھیں آج کل کیا ہو رہا ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ راجہ ریاض کو ملک پاکستان کے اندر کوئی لیڈر اپوزیشن سمجھتا ہے؟ کیا راجہ ریاض کے ساتھ مشاورت کے ذریعے جو تعیناتی ہو رہی ہیں کیا اس کی کوئی لیجٹمیسی ہے؟ کیا کوئی لوگ سمجھتے ہیں کہ حقیقتاً یہ آئین اور قانون کو فالو کیا جا رہا ہے؟ یہ سارے کا سارا ایک فساد کریٹ کیا گیا ہے. وفاق کے اندر بھی ہو رہا ہے, پنجاب کے اندر بھی یہی ہو رہا ہے. میرے خیال میں پاکستان مسلم لیگ نون کے جو مشیران ہیں وہ اب ان کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ ان کے ہاتھ میں یہ اسموکنگ گن پکڑا دی گئی ہے, وہ گن ان سے چلوا دی گئی ہے. اب ان کو سمجھ نہیں آ رہا ہم اس سے نکلنا کیا ہے. شوق پورا ہو گیا میرے خیال میں شہباز شریف صاحب کا وزیر اعظم بننے کا, اور ادھر حمزہ شہباز کا وہاں پہ وزیر اعلیٰ بننے کا. آپ نے دیکھا ہوگا ریسنٹلی ابھی ان کی طرف سے ایک بیانیہ دوبارہ بنانے کی شروع کی جا رہی ہے, ایک کوشش خاص طور پر مریم صاحبہ کی طرف سے کہ وہ جو ووٹ پہ عزت دو کا بیانیہ ہے اس کو واپس زندہ کیا جائے, کیونکہ جو انہوں نے کام کر دیا ہے, جو ان سے کروایا گیا یا انہوں نے اپنے شوق میں کیا, جو بھی اس کے پیچھے محرکات ہیں, وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. سپریم کورٹ کے سامنے ایک لیٹر ہے, اس کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے. لیکن میں انتہائی ادب کے ساتھ, بہت اچھا کیا تھا خان صاحب اس دن یہاں سے ڈی چوک سے واپس چلے گئے تھے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے بعد آپ نے خاموش ہو جانا ہے, خاموشی سے بیٹھ جانا ہے. اس وقت پاکستان کی میجورٹی عوام جو اکثریت ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف دیکھ رہی ہے, وہ خان صاحب کی طرف دیکھ رہی ہے کہ آپ نے آگے کیا کرنا ہے. اگر ان کا یہ خیال ہے, ابھی جو بات ہی کہ آئندہ حکومت آئے گی تو ہم لوگوں کو بتائیں گے کہ کون کس نے کیا کیا ہے, ان کو پرو ایکٹیولی ابھی بتانا ہے لوگوں کو, کیونکہ یہ چیف سیکرٹری, یہ آئی جی پولیس ان کی تعریفیں کرتے ہیں, ہم نے ان کو سنا, ان کے لیڈران کو سنا, یہ بڑے اچھے افسران ہیں. اگر اتنے اچھے افسران تھے جن کو آپ نے لگایا تھا, تو آج کل جو حرکتیں کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں؟ میرے خیال میں ان کو جو کہہ رہے ہیں لسٹیں بنائی ہیں, ان کو بنانی چاہیے, عوام کو بتانا چاہیے کون کیا کہہ رہا ہے, اور ہر روز بتانا چاہیے. اور خاص طور پر ان کے جو لیگل فورمز ہیں, میرے خیال میں حامد خان کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے, ڈاکٹر صاحب اس کو کنفرم کر سکتے ہیں, یہ بڑی اچھی بات ہے, کیونکہ قانونی ان کی جو ٹیمیں ہیں وہ کمزور ہیں ایٹ دس پوائنٹ ٹائم. یہ نیڈ ٹو فائٹ دیئر بیٹل ایٹ آل فورمز. عوام میں بھی جانا ہے, پارلیمان میں بھی جانا ہے, اور آپ کو کورٹس کے اندر بھی جانا ہے. اور میرے خیال میں ان کو سپریم کورٹ کے سامنے ان کو اپنا اور فورسفلی کیس پریزنٹ کر رہے ہیں, کیونکہ جب تک یہ سازش اور اس کے پیچھے محرکات جو جتنے بھی کریکٹرز ہیں وہ لوگوں کے سامنے نہیں آئیں گے, لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا کہ اس ملک پاکستان کے ساتھ یہ زیادتی کیوں ہوئی ہے. 6% پہ گروتھ کرتی ایک جو معیشت ہے, ملک کا معیشت کا نہیں ہو سکتی. میں کیوں روکا گیا ہے؟ خواجہ گھمن صاحب نے کہا فیوچر پلان کیا ہے. لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے پاس کیا فیوچر پلاننگ ہے, اب یہ معاملات آگے کیسے چلیں گے. ایک طرف مہنگائی جو ہے وہ آ رہی ہے, بجلی کے جھٹکے لگ رہے ہیں, گیس پتہ نہیں کہاں سے لیک ہو رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں آپ کے پاس کیا پلان ہے, عوام کو آپ کیا دے سکتے ہیں, کوئی احتجاجی موومنٹ آپ نے پلان کیا ہے, یا کہ اب اگلے الیکشن کا سال 1.5 سال بعد آپ انتظار کر رہے ہیں؟ دیکھیے ارشد, دو چیزیں. خاور صاحب کی بات بالکل درست ہے کہ جو کچھ پاکستان کے ساتھ ہوا اس پہ پاکستان کے 90% سے زیادہ لوگ بہت ہی شدید غم و غصے. میں گاؤں سے تعلق رکھنے والا لوگ ہوں. گاؤں کے لوگوں کی اپنی طرح کی سیاست ہوتی ہے, نیشنل پولیٹکس میں اتنے انٹرسٹڈ نہیں ہوتے, ان کی اپنی لوکل پولیٹکس پہ نظر ہوتی ہے. آپ یقین کیجئے کہ سارے پروسیس کے اندر جو گاؤں کا ان پڑھ آدمی ہے, جو کبھی اسکول بیچارہ نہیں گیا, اس کو بھی پتہ ہے کہ سازش کہاں بنی, کس نے کی, کس طریقے سے عمران خان کو نکالا گیا اور ملک کو تباہ کرنے کی کوشش کی گئی. یہ پتہ لگ گیا ڈونلڈ لو نے کی, سارا کچھ آیا, امریکہ کا ہاتھ آ گیا, کئی دفعہ یہ چیزیں سامنے آتی ہیں. عمران خان کے پاس دو آپشن ہیں. عمران خان کے پاس دو آپشن تھے. ایک تھا کہ جو سازش بنائی جا رہی تھی کہ پاکستانی عوام اور اداروں کو آمنے سامنے کریں, تصادم کریں, اور اس سے ہماری عوام پہ بھی ظلم و ستم ہو اور ہمارے ادارے بھی کمزور ہوں. اور دوسرا طریقہ کہ وائزلی ایک ڈیفرنٹ اسٹریٹجی کرافٹ کی جائے اور اس کے اوپر آیا جائے. ہم نے ڈیفرنٹ اسٹریٹجی کرافٹ کر لی ہے. بہت جلد عمران خان کال دینے والے ہیں, شاید اس ہفتے, شاید اگلے ہفتے.
بہت ہی جلد آپ کو ان کی کال نظر آ جائے گی. ابھی انہوں نے بالکل ٹھیک کہا, 2-3 دن پہلے حامد خان صاحب سے ملاقات ہوئی, کل خان صاحب اپنے سینیٹر سے مل رہے ہیں جو انٹیریئر, انفارمیشن اور ہیومن رائٹس کے کمیٹیز کے اوپر ہیں, وہاں اس فورم پر بھی اٹھائیں گے. سپریم کورٹ کا دروازہ بار بار کٹکھٹا رہے ہیں, پورے احترام کے ساتھ ہم دوبارہ ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس کو سنیں, رات کو سنیں, دن کو سنیں, دوپہر کو سنیں, جب آپ کا دل کرتا ہے. دیکھیں ایکشن جو لینا اس ہوتا ہے, سائفر کو سامنے لے کے آئیں, ان کیمرہ کر لیں اس کو. ان کیمرہ کیوں کریں؟ پاکستان کے عوام جو ہیں پاکستان کی اگر کوئی پرابلم ہے حفاظت کیمرہ کے کریں, حتمی کریں صحیح. ضامن ہیں, پریمبل ٹو دا کانسٹیٹیوشن میں عوام سے چیزیں چھپائیں گے.